بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کی غیور عوام اور بہادر قوم یہ جو ہے ہر فیلڈ میں ہر شعبے میں آگے ہیں. آج آپ کے لیے بہت خوشخبری ہے کہ پاکستان فضائیہ نے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا. یہ تجربہ JF-17 طیارے سے کیا گیا. میزائل طویل فاصلے پر اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. دشمن نے ہم پر جارحیت مسلط کی تو بھرپور جواب دیں گے ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان. دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ جیسے پچھلے دنوں جب آپ کو جو ہے آپ کو پتہ بھی نہیں چلا ہوگا کہ جب انڈیا کے طیارے جب آئے تھے اور پے لوڈ گرا کر گئے تھے تو اس میں پاکستان نے کتنی بڑی جو ہے وہ اچیومنٹ حاصل کی تھی. انڈیا کا جو میزائل انڈیا گرا کر گیا تھا جو نہیں پھٹے تھے وہ اسرائیلی ساختہ میزائل تھے جس کو پاکستان نے پکڑ کر اور جو ہے ان پر اب جو ہے فوری طور پہ ان کو کاپی کر لیا. جو کہ وہ میزائل جو ہیں وہ دنیا کے چند جو ہے وہ صرف کنٹریز کے پاس ہیں اور ایسا سمجھ لیجئے بیٹھے بٹھائے پاکستان کے ہاتھ سونا لگ گیا. آج ایک اور تجربہ کیا ہے پاکستان نے, پاکستان ایئر فورس نے. ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کہا کہ دشمن نے ہم پر جارحیت مسلط کی تو بھرپور جواب دیں گے. ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق پاکستان فضائیہ نے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر کے بھارت کو خبردار کیا ہے کہ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے. بتایا گیا ہے کہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران بھارت کے مضموم مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے پاک فضائیہ نے ملکی ساختہ میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے. تجربہ JF-17 تھنڈر طیارے سے کیا گیا. میزائل طویل فاصلے پر اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. ترجمان پی اے ایف کا کہنا ہے کہ جے ایف تھنڈر کو ملکی سطح پر تیار جدید میزائل سے لیس کر دیا گیا. جدید میزائل دن اور رات میں اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس موقع پر تقریب میں ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان اور عسکری حکام بھی موجود تھے. ایئر چیف مارشل نے کامیاب تجربے پر سائنسدانوں اور انجینئرز کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے پوری قوم کو مبارکباد دی ہے. ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کہا ہے کہ پاکستان امن پسند ملک ہے. دشمن نے ہم پر جارحیت مسلط کی تو بھرپور جواب دیں گے. اور دوستو جیسے کہ جو ہے آپ کو یہ خبر آپ کو ملی ہے, اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ چائنا پاکستان کو PL-15 میزائل دینے جا رہا ہے اور وہ میزائل جو ہے وہ 300 سے 400 کلومیٹر تک فضا میں جو ہے مار سکتا ہے جو ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ سمندر سے بھی جو ہے وہ کر سکتا ہے اٹیک. تو یہ جو ہے آنے والے دنوں میں الحمدللہ پاکستان بہت ترقی کی راہ پر چل پڑا ہے اور پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے. ہماری پاک فوج اور پاک جو ہے فضائیہ اور جو ہے ہماری گورنمنٹ کو سپورٹ کرتے رہیے اور ہمیں نیچے کامنٹ سیکشن میں جو ہے ہماری آرمی کو ضرور سپورٹ کیجیے گا تاکہ ہمارا کوئی جوان دیکھے تو اس کو جو ہے نیچے پاکستان آرمی, پاکستان ایئر فورس اور پاکستان زندہ باد کا نعرہ نظر آئے. ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ.